अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में मलिक असलान अवान नहायत अहम ख़बरों और नई अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो बग़ैर आपका वक़्त ज़ाया किए बिना मैं आपको टू दी पॉइंट लेकर चलता हूँ। परवेज़ इलाही साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो शिकवा जवाब शिकवा का एक दौर फिर से शुरू हो चुका है। इसके साथ साथ कुछ GIT के ऐलानात हैं, कप्तान का इजलास है, इस्तीफ़ों के बारे में उनकी क्या दो राय हैं वो डिस्कस करेंगे। जिनेवा में कुछ लोग भाग चुके हैं लंदन को छोड़कर, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब और उनकी साहबजादी मरियम नवाज़ बीबी। तो इस वक्त वो कहाँ पे हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो जिनेवा में क्या लेने गए, ये भी मैं आपसे डिस्कस करूँगा। PMLN का सियासी मुस्तकबिल क्या है, इसको भी हम ज़ेरे बहस लेकर आएंगे। और ना सिर्फ ये कि ख्वाजा आसिफ साहब इस वक्त दिफा मिनिस्टर होने के साथ साथ वो इस वक्त एक बहुत अच्छे इकोनॉमिस्ट भी हैं और वो अपने इल्म के जौहर हर जगह दिखाते और बिखेरते हुए दिखाई भी दे रहे हैं। बाकी देयर इज़ अ कोल्ड वॉर गोइंग ऑन बिटवीन इसहाक डार एंड मुफ्ती इस्माइल, सो वी विल आल्सो डिस्कस दैट इन दिस व्लॉग। सो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम हम अपनी बात का आगाज़ करेंगे। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी परवेज़ इलाही साहब की और परवेज़ इलाही साहब ने कुछ बातें की हैं। वो आम एक कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उस खिताब के दरमियान उन्होंने बोला कि किस तरह उन्होंने हॉस्पिटल्स बनाए और क्या क्या किया। उस्मान बुज़दार की वो जो है गवर्नमेंट को, उसकी CMशिप को क्रिटिसाइज़ करते हुए दिखाई दी और इसके साथ साथ उन्होंने बातें की हैं कुछ, और ये बातें शायद इमरान खान साहब के लिए कुछ अच्छा पैगाम नहीं लेके आ रही। इसीलिए अगर आप डॉट्स को जोड़ने चले जाएं और नुक्तों को जोड़ें तो इमरान खान साहब की कुछ बातें और चौधरी परवेज़ इलाही साहब की कुछ बातें अगर हम इनको पकड़ लें तो हमारा आज का वीडियो का व्लॉग जो है मुझे बताने का और आपको समझने का, दोनों के मकसद हल हो जाएंगे। देखें, परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं कि हम गवर्नर की जो बात है, गवर्नर ने एतमाद का वोट लेने की ज़रूरत ही नहीं, गवर्नर के गैर कानूनी हुक्म को नहीं मानता। PTI गैर जिम्मेदाराना बयानात दे रही है, गैर जिम्मेदाराना बयानात दे रही है। जनाब गल वध गई, मुख्तारिया गल वध गई है, बात यहाँ तक पहुँच गई है। यही नहीं, इसको काउंटर करने के लिए इमरान खान साहब ने भी बात की है। उनकी पार्टी लीडरशिप की मुशावरत हुई है। अंदर की कहानी जो है वो तहरीक इंसाफ ने पंजाब असम्बली के तहलील में मज़ीद तख़ीर होने की सूरत में इस्तीफ़े देने का फ़ैसला कर लिया। ये इस्तीफ़े देंगे, मंजूर होंगे नहीं, ये भी लटके रहेंगे। जैसे कि MNAs लटके हैं वैसे MPs भी लटक जाएंगे। कौन सा बड़ी बात है, मुल्क है ना, बेड़ा गर्क हो रहा है, होने दो, क्या फ़र्क पड़ता है किसी को। इमरान खान ने सूबाई और मरकज़ी लीडरशिप को अपने हतमी फ़ैसले से आगाह कर दिया। पंजाब असम्बली में एतमाद के वोट की असम्बली के तहलील में ताख़ीर पर इमरान खान ने नई हिकमत अमली बनाते हुए कहा कि अगर असम्बली की तहलील में ताख़ीर हुई तो हमारे अरकान इस्तीफ़ा देकर पंजाब असम्बली से बाहर चले जाएंगे। उन्होंने अपनी पार्टी को हदायत दी कि 11 जनवरी से पहले वज़ीर आला के एतमाद के वोट का अमल यकीनी बनाया जाए। पार्टी अरकान असम्बली में मज़ीद नहीं रहना चाहते और अगर असम्बली की तहलील में कोई रुकावट पैदा की गई तो फिर हम MPAs मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। PTI की सीनियर लीडरशिप ने इमरान खान को अरकान असम्बली से राब्तों के हवाले से भी ब्रीफिंग दी, जिसमें इन्हें बताया गया कि मज़ीद 2 आज़ाद अरकान असम्बली से हमायत के लिए हम उनसे बातचीत कर रहे हैं, कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। इमरान खान ने हदायत की कि पार्टी एतमाद के वोट का अमल तेज़ी से मुकम्मल करे। एक तरफ वज़ीर आला पंजाब कहता है मुझे एतमाद का वोट नहीं लेना और एक तरफ PTI के चेयरमैन कहते हैं मुझे एतमाद का वोट लेना है। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको 11 तारीख वाले दिन ही तलब करके कह दिया है आप इन पर्सन वकील के साथ हमारे ज़रा रूबरू पेश हों और आके आप हमें बताएं आपको हमने नाअहल डिक्लेयर किया, आप किस हैसियत में पार्टी की रुकनीत चला रहे हैं। देखें, मुख्तार गल इतने वध गई है और बड़ी वध गई है और इतनी वध गई है कि कंट्रोल नहीं हो रही। वहाँ किसी बंदे की ड्यूटी लगी है पंजाब के अंदर कि जो इलेक्शंस है, जो काफ लीग के जो लोग हैं, जो काफ लीग के चाहने वाले हैं, जो लोग ये एतमाद का वोट नहीं लेना चाहते और अगर एतमाद का वोट लेना पड़ जाए तो किसी भी सूरत पीपल्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 10 से 15 MPs को तोड़ा जाए, इसकी कोशिशें भी जारी हैं। देखें, ये 5-6 महाज खुले हुए हैं, अगर मैं आपको शायद बेहतर तरीके से समझा सकूं। एक तरफ MPs की खरीदे जा रहे हैं, एक तरफ अदालतों से रिलीफ दिया जा रहा है, एक तरफ से इलेक्शन कमीशन की तरफ से खींचा जा रहा है, एक तरफ से परवेज़ इलाही साहब कहते हैं मैं एतमाद का वोट लेने पर राज़ी नहीं हूँ, PTI को अपने बयानात सेंसिबली देने चाहिए
اور یہ تمام ڈاٹس ملتے ہیں، ان کا محور کہاں جاتا ہے، یہ باتیں شروع کہاں سے ہوتی ہیں، یہ باتیں ختم کس پہ ہو رہی ہیں، یہ کون ہے یہ جو تمام محاذ ایک ہی وقت میں ایک ہی شخص کے خلاف کھولے ہوئے ہے۔ اس ملک پاکستان کے اندر ایک اکیلے عمران خان نہیں، اس ملک پاکستان کے اندر اور بھی جماعتیں ہیں، اور بھی لیڈرز ہیں، اور بھی لیڈرشپس ہیں، اور بھی حکومتیں ہیں، لیکن آج آ کر اس وقت صرف زد و کوب ایک ہی جماعت کو کیا جا رہا ہے۔ اور یہ زد و کوب کرنے کی بڑی وجہ ان کا نیریٹو ہے، ان کا بیانیہ ہے، جس کو عوام نے خرید لیا ہے۔ اور ناٹ اپوزیشن، حکومت وقت، گرینڈ لائس آف پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ، اس کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی، اور نہ ہی اس کے حواریوں کو۔ انہوں نے اپنی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ اب دوسری جانب ایک طرف تو اس ملک پاکستان کی سیاست میں یہ تبدیلیاں آ رہی ہیں، اس وقت اس ملک پاکستان کے باہر بھی ایک سیاست چل رہی ہے۔ نیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو شہباز شریف صاحب گراؤنڈ میں اترے ہوئے ہیں، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی اب میدان مارنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جو ہمارے سابقہ کنوکٹڈ پرائم منسٹر جو اس ملک پاکستان کو 3 دفعہ لیڈ کر چکے ہیں، بینگ اے پرائم منسٹر آف پاکستان، جن کا نام میاں محمد نواز شریف صاحب ہے، اور ان کی خوبصورت سی بیٹی جو ان کا نام روشن کر رہی ہے پوری دنیا کے اندر، وہ دونوں اس وقت جنیوا میں منتقل ہو چکے ہیں۔ اور جنیوا میں جانے کے بعد وہ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ روابط قائم کرنا چاہتے ہیں اور اپنی سیاست کو کسی منطقی انجام تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اس کنفیوژن کو، اس شش و پنج کو وہ اب ختم کرنا چاہتے ہیں۔ میرے خیال سے میاں نواز شریف صاحب کا پیشنس جواب دے رہا ہے، اور ان کے اعصاب بھی اتنے مضبوط نہیں رہے کہ وہ اتنا پریشر جھیل سکیں اور اس طرح کی ٹینس سچویشنز میں معاملات کو ٹیکل کر سکیں۔ خیر، یہ بھی ایک بات ہے، آنے والے دن بتائیں گے پی ایم ایل این کا سیاسی مستقبل۔ اگر تو اوپر بڑے گھر سے ان کی سنوائی ہو جاتی ہے تو پھر تو بلے بلے، اور اگر نہیں ہوتی تو پھر معاملات کھٹائی میں پڑ جائیں گے۔ باقی خواجہ آصف صاحب دی گریٹ، وہ نہ صرف ایک بہت بڑے دفاعی منسٹر بھی ہیں، منسٹری آف ڈیفنس ان کے انڈر ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کا اکانومی پر بہت بڑی جو ان کی گرپ ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ سوری مائی بیڈ، مجھ سے اپنی جو ہے نا مسکراہٹ کنٹرول نہیں ہوئی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جوک آف دا ڈے، چٹکلا، کہ ملک میں ڈالرز نہ ہونے کے باعث معاملات اس نہج پر پہنچ جائیں گے کہ ملک پاکستان تاریکی میں ڈوب جائے گا۔ بسم اللہ کرو۔ تو اس ملک پاکستان کو تاریکی میں آپ نے ڈبویا کہ ہم نے ڈبویا؟ پچھلے 75 سال میں سے 25 سال تو تم لوگوں کی حکومت تھی۔ میاں محمد نواز، میاں دے نعرے بجے دے، وہ نعرے کہاں بجتے رہے ہیں؟ اب بھی آپ کی حکومت ہے، اور ہر دفعہ جب بھی آپ حکومت میں آتے ہیں اس ملک پاکستان کے حالات نہ جانے کیوں خراب ہو جاتے ہیں۔ خیر، اسحاق ڈار صاحب کی اور مفتاح اسماعیل صاحب کی کوڈ وار چل رہی ہے، معاملات گرم ہیں جناب۔ مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی بیانیہ پکڑ لیا، مجھے کیوں نکالا۔ یہ نیریٹو پہ صرف میاں محمد نواز شریف کا حق نہیں بلکہ مفتاح اسماعیل صاحب کا بھی ہے۔ مفتاح صاحب کہتے ہیں مجھے بلا کے تذلیل کر کے مجھے ڈس آنیسٹ کر، مطلب میرے ساتھ اتنی بدتمیزی کی گئی، مجھے زد و کوب کیا گیا، اور مجھے بولا کہ آپ یہ قلم دان چھوڑ دیں اور یہ اسحاق ڈار صاحب کے سپرد کر دیں، آج سے یہ اکانومی کو دیکھیں گے۔ تو میں تو پھر بھی قدرے بہتر اکانومی چلا رہا تھا، اسحاق ڈار نے تو اس ملک پاکستان کا چھوڑا ہی کچھ نہیں۔ خیر، آنے والے دن بتائیں گے میم سے شین نکلے گی، کتنی بری طرح سے نکلے گی، نہیں نکلے گی۔ باقی عادل راجہ صاحب ہیں، ماشاءاللہ آج کل سرخیوں کی زینت بنے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی بڑی پیاری باتیں کی ہیں۔ مریم نواز پالیٹکس میں تو اپنا قد کھو ہی چکی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ پراپرٹی میں بھی اپنے حصے کھو چکی ہیں۔ جی ہاں، ان کے بھائیوں نے بولا ہے محترمہ ہماری بہنا، آپ کو ہم سے کچھ نہیں کہنا، ہمیں صرف آپ کو اتنا ہے بتانا کہ آپ کا مے فیئر کے اپارٹمنٹس میں کچھ حصہ نہیں، کچھ لینا دینا نہیں رہ گیا آپ کا۔ یو آر ڈن، یو آر آؤٹ آف دا فیملی پالیٹکس، یو آر آؤٹ ناٹ دا پالیٹکس۔ آپ کو ہم پالیٹکس والی کرسی دیتے ہیں، ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، اور آپ کا جو آپ کی ناجائز کمائی سے بنائی ہوئی جائیدادیں ہیں ان سے کوئی تعلق نہیں۔ تو آپ اپنی ڈگر پہ چلیے، ہم اپنے ڈگر پہ چلتے ہیں۔ یہ خیر میتھ ہے، اس میں صداقت کیا ہے میں بھی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ ہاں، اس سے پہلے والی تمام خبریں جی ہاں وہ ضروری بھی تھیں، وہ امپورٹنٹ بھی تھیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آج کل کافی پریشان ہیں،
اور سنا ہے کہ طبیعت ان کی کافی ناساز رہتی ہے، ان کو دل میں بھی کافی درد رہتا ہے اور ان کو دل کا دورہ پڑنے کے مطلب امکانات ہیں، ان کو سننے میں آ رہی ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، اس پہ میں کوئی صداقت نہیں رکھ رہا، لیکن جو حالات ان کے ساتھ پیش ہوئے ہیں، ان کو ایک آفر کی گئی صدر مملکت بنانے کی، اور ان کی پتہ نہیں ان کو کیا کیا سبز باغ دکھائے گئے ہوں گے، اور ظاہری بات ہے جب خواب ٹوٹیں تو دل میں درد تو ہوگا۔ باقی آپ کے دل میں درد ہو رہا ہے، یہاں پہ غریب عوام کی زندگی عذاب بنی ہوئی ہے، تو آپ اپنے دل کا درد، سر کا درد، پیسے کا درد، طاقت کا درد، اس سے ذرا دھیان ہٹائیں اور اس ملک پاکستان کے عوام کی طرف بھی تھوڑی سی توجہ دیں۔ اس ملک پاکستان کو، اس ملک پاکستان کی بہت ضرورت ہے، اور اس عوام کو ایک اچھے حکمران کی ضرورت ہے، اور آپ اس عوام کو ایک اچھے حکمران سے محروم نہ کیجیے۔ فی امان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اور کہا سنا معاف۔ جس شخص اس ملک پاکستان کا برا چاہا، اللہ اس کی نسلیں غارت کرے۔ اللہ حافظ۔